السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. محترم بھائیو، آج کے اس درس میں موضوع پر مسح کے بعض مسائل کے تذکرے کے بعد تیمم کے تعلق سے میں کچھ باتیں آپ حضرات کے سامنے ذکر کروں گا، اور تیمم کے سلسلے میں یہ بات معروف ہے اور اہل علم سے مخفی نہیں کہ مسئلہ تیمم بھی کتاب اور سنت اور اجماع علماء سے ثابت ہے. صحابہ کے بعد صحابہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، صحابہ سے، تابعین اور تبع تابعین کے زمانے سے لے کر آج تک اہل علم اس کو بیان کرتے اور اس پر عمل کرتے چلے آئے ہیں. تیمم اس صورت میں جائز ہے، یا یہ کہ تیمم سے پہلے جو بات گزری ہے وضو کے باب میں، وہاں بات ذکر ہوئی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے طہارت کے لیے دو چیزیں ہمیں عطا کی ہیں، اور پہلی چیز پانی ہے جسے ہم نے اصل اول کا نام دیا تھا، اور دوسرا اصل جس کو نائب اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے پانی کا طہارت کے لیے، وہ مٹی ہے. وہ کیا ہے؟ مٹی ہے. تیمم کہتے ہیں کہ پانی نہ ملنے یا پانی کے استعمال سے عاجز ہونے کی صورت میں، پانی نہ ملنے یا پانی کے استعمال سے عاجز ہونے کی صورت میں طہارت کی نیت سے پاک مٹی کا قصد کر کے اسے ہاتھوں اور منہ پر ملنا تیمم کہلاتا ہے. پانی نہ ملنے یا پانی کے استعمال کے عاجز ہونے کے سبب سے یا عاجز ہونے کی صورت میں طہارت کی نیت سے پاک مٹی کا قصد کر کے اسے ہاتھوں اور منہ پر ملنا تیمم کہلاتا ہے. منہ پر ملنا تیمم کہلاتا ہے. تیمم کے تعلق سے آیت تیمم ہی کے اندر، جس کے تعلق سے میں ابھی آپ کے سامنے ایک عظیم حدیث ذکر کروں گا، اللہ تعالیٰ نے اسی آیت میں فرمایا: وَإِن كُنْتُم مَرْضَىٰ أَوْ عَلَىٰ سَفَرٍ أَوْ جَاءَ أَحَدٌ مِّنْكُم مِّنَ الْغَائِطِ أَوْ لَامَسْتُمُ النِّسَاءَ فَلَمْ تَجِدُوا مَاءً فَتَيَمَّمُوا صَعِيدًا طَيِّبًا فَامْسَحُوا بِوُجُوهِكُمْ وَأَيْدِيكُمْ مِنْهُ فَامْسَحُوا بِوُجُوهِكُمْ وَأَيْدِيكُمْ مِنْهُ مَا يُرِيدُ اللَّهُ لِيَجْعَلَ عَلَيْكُمْ مِنْ حَرَجٍ وَلَكِنْ يُرِيدُ لِيُطَهِّرَكُمْ وَلِيُتِمَّ نِعْمَتَهُ عَلَيْكُمْ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. اللہ تعالیٰ اس آیت کے اندر ذکر کرتے ہیں کہ اور اگر تم مریض ہو،
وَإِنْ كُنْتُمْ مَرْضَىٰ، اور اگر تم مریض ہو یا حالت سفر میں ہو، او جاء احد منکم من الغائط، اور اعزکم اللہ تم میں سے کوئی انسان پیشاب اور پیخانے سے ہو کر آیا ہو، او لامستم النساء، یا تم نے بیوی سے جمع کیا ہو، بیوی سے جمع کیا ہو، یا رات میں نائٹ فال ہو گیا ہو، سوتے ہوئے انسان کو نائٹ فال ہو جاتا ہے، فلم تجدوا ماء، اور ان صورتوں میں تمہیں پانی نہ ملے، تم پانی نہ پاؤ، فتیمموا صعیدا طیبا، تو ماں پاک مٹی سے تیمم کر ڈالو، پاک مٹی سے تیمم کر لو، فامسحوا بوجوہکم وایدیکم منہ، تیمم کی جگہیں کیا ہیں اور کس جگہ بندہ تیمم کرے گا؟ فرمایا فامسحوا بوجوہکم وایدیکم منہ، یعنی اپنے چہروں کو اور وایدیکم منہ، اور اپنے ہاتھوں کا تیمم کر لو، کس سے؟ مٹی سے، مٹی سے اپنے ہاتھوں اور چہروں کا تیمم کر لو. تیمم کا طریقہ کیا ہے اور تیمم کے تعلق سے مسائل کیا ہیں، وہ باتیں آگے آئیں گی. اللہ فرماتے ہیں ما یرید اللہ لیجعل علیکم من حرج ولیکن یرید لیطہرکم، اللہ تعالیٰ تم پر کسی قسم کی تنگی ڈالنا نہیں چاہتے، تم پر کوئی مشقت، تمہیں کسی مشقت میں ڈالنا نہیں چاہتے، تنگی میں ڈالنا نہیں چاہتے. کیا چاہتے ہیں؟ ولیکن یرید لیطہرکم، بلکہ اللہ کیا چاہتے ہیں؟ کہ تمہیں پاک کر لیں. ولیتم نعمتہ علیکم، اور تم پر اپنی نعمت کو مکمل کر دیں. لعلکم تشکرون، تاکہ تم اللہ تعالیٰ کا شکریہ ادا کرو، اللہ تعالیٰ کا شکریہ ادا کرو. حضرت ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی یہ حدیث ہے. آیت تیمم کے نزول کے سلسلے میں شان نزول کیا ہے آیت تیمم کا؟ انتہائی بہترین حدیث ہے. شان نزول آیت تیمم کا کیا ہے؟ اس تعلق سے حضرت ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی حدیث ہے، اور اس حدیث میں ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا بیان فرماتی ہیں کہ کس طریقے سے آیت تیمم نازل ہوا اور کب اور کس وجہ سے نازل ہوئی آیت. کہتی ہیں کہ ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حالت سفر میں تھے، سفر پر روانہ ہوئے، اور جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ساتھیوں کے ساتھ مقام بیضا یا ذات الجیش، مقام بیضا یا ذات الجیش کے مقام پر پہنچے، تو میرا ہار ٹوٹ کر گر گیا، میرا ہار ٹوٹ کر گر گیا، جس کے سبب سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کے تلاش کے لیے رک گئے، جس کے تلاش کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہیں ٹھہر گئے، اور آپ کے ساتھی بھی ٹھہر گئے، آپ کے ساتھی بھی ٹھہر گئے، اور ایک ایسی جگہ پر ٹھہرے جہاں نہ کوئی کنواں تھا پانی کے لیے کے حصول کے لیے، اور نہ کوئی چشمہ تھا، اور ایک ایسے وقت میں جبکہ ساتھیوں کے پاس بھی کوئی خاص پانی نہیں تھا. اب یہ سچویشن تھی، اور لوگ پریشان تھے، لوگ تلاش میں لگے تھے. اتنے میں کچھ لوگ آئے ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس اور کہا کیا آپ یہ نہیں دیکھتے کہ عائشہ نے کیا کیا؟ عائشہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو روک لیا، نبی کے ساتھیوں کو روک لیا، اور ایک ایسی جگہ پر روکا ہے جہاں نہ کوئی کنواں ہے، نہ کوئی چشمہ ہے، اور نہ لوگوں کے پاس ہی کوئی پانی ہے. یہ سن کر ابو بکر اپنی بیٹی عائشہ کے پاس آئے، اور اس وقت آئے جبکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آرام فرمانے کے لیے حضرت عائشہ کے ران پر
اپنا سر رکھ کر کے لیٹ گئے، سو گئے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی ابو بکر آئے آپ کے پاس، جس طرف آپ تھے، آئے بیوی اپنی بیٹی کو سرزنش کی اور جو کہنا تھا کہا،